اب میں نظام اعظم کے فارغ التحصیل فاضل جامعہ نظامیہ رضویہ گڑی شریف دولت نگر و مدرس ادارہ اعظم استاد العلماء فخر اہل سنت فخر السادات آل نبی اولاد علی حضرت علامہ مولانا سید عدیل عباس شاہ صاحب کاظمی آپ سے گزارش کروں گا وہ تشریف لائیں گے اور استقبالیہ خطبہ ارشاد فرمائیں گے اور ان کی گون میں ان کا استقبال کیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوا علی الحبیب، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلہ واصحابہ یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلى آلہ واصحابہ یا نور اللہ. سامعین محترم، آج سے کم و بیش 1450 سال پہلے اس دنیا کے اندر ایک نور نمودار ہوا اور اس نور کی روشنی سارے عالم کے اندر چھا گئی اور وہ نور اپنا فیض بانٹتا ہوا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سینہ اطہر کے اندر آیا اور وہاں سے منتقل ہوتا ہوا حضور کے دیگر صحابہ کے درمیان تقسیم ہوتا رہا. کبھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، کبھی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، اور کبھی حیدر کرار مولا علی مشرف کشا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کے سینے کے اندر. اور وہ نور، اس کی روشنی سارے عالم میں پھیلتی رہی، پھیلتی پھیلتی بریلی کے تاجدار کے سینے کے اندر آئی اور وہاں سے بھی پورے برے صغیر پاک و ہند کے اندر وہ نور کی روشنی چھا گئی اور وہاں سے لاہور جامعہ نظامیہ رضویہ لوہاری گیٹ کے اندر اس نور کی روشنی مفتی عبد القیوم ہزاروی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی صورت کے اندر نمودار ہوئی اور وہ چلتا رہا سلسلہ. پھر کبھی حافظ عبد الستار سیدی قامت برکات العالیہ جیسا پھول جو ہے وہ نور بن کر نمودار ہوا، کبھی مفتی منیب الرحمن قامت برکات العالیہ جیسا ستارہ چمک کر جو ہے وہ ہمارے سامنے آیا، اور کبھی امیر المجاہدین خادم حسین جیسا نور بن کر ہمارے درمیان آیا. اور یہ نور کا سلسلہ رکا نہیں، چلتے چلتے آپ کے اس علاقے کے اندر آ گیا. اس علاقے کے اندر قبلہ مفتی اسرار احمد عباسی صاحب کی صورت میں ہمارے درمیان جو ہے وہ نمودار ہوا اور اس کی روشنی آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے علاقے کے اندر گجرات کے مضافات کے اندر پھیل چکی. اور یہی آپ کا جامعہ نظامیہ رضویہ جس کی بنیاد 20 مارچ 2007 کو قبلہ بابا جی امیر المجاہدین رحمت اللہ تعالیٰ نے آپ نے اپنے دست اقدس سے رکھا، اور آج دیکھ لیں کہ اس کی روشنی جو ہے ہر جگہ پر پھیلی ہوئی ہے. اور الحمدللہ ادارہ حاضر کے اندر دینی اور عصری علوم پڑھائے جا رہے ہیں. یہاں پر الحمدللہ میٹرک تک جو ہے وہ عصری علوم اور اس کے علاوہ دینی علوم جو ہیں وہ تخصص فی الفقہ تک الحمدللہ پڑھائے جاتے ہیں. یہ فیض جو ہے وہ جاری ہو رہا ہے. یہاں پر الحمدللہ طالبات کا جو درس نظامی کا سلسلہ ہے وہ بھی چل رہا ہے. اور ماضی قریب کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا گڑی شریف کے اندر یہاں پر شیر اہل سنت چودھری محمد اکرم ریحانیہ صاحب موجود ہیں. انہوں نے ماضی قریب کے اندر گڑی شریف کے اندر ایک اسلامی یونیورسٹی جو ہے اس کی زمین عطیہ کی اور اس کا باقاعدہ طور پر وہاں پر انعقاد بھی ہوا. انشاءاللہ 20 اکتوبر کو آپ کو خوشخبری مل رہی ہے، 20 اکتوبر 2024 کو انشاءاللہ اسلامک یونیورسٹی کا کام شروع ہو رہا ہے. انشاءاللہ یہ جو نور کا سلسلہ آج سے 1450 سال پہلے چلا تھا، انشاءاللہ یہ تاثر و قیامت جاری رہے گا. اب سب احباب نعرہ لگائیں تاجدار ختم نبوت.